नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरा बकरा आयत नंबर 34। इसका तर्जुमा कुछ यूँ है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें इरशाद फरमा रहा है, और जब हमने फरिश्तों से फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो तो सब ने सजदा किया सवाए इब्लीस के। इसने इनकार और तकब्बर किया और नतीजतन काफरों में से हो गया। अब नाजरीन, इस आयत मुबारका में बहुत सारी बातें जो हैं वो समझने वाली हैं, और अगर हम गौर व फिक्र करें तो यहाँ से हमें बहुत सारे पहलू जो है वो समझने को मिलते हैं। मसलन सबसे पहली बात, ये वक़्त अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें याद करवा रहा है कि ए मेरे बंदो, याद करो मैंने फरिश्तों के अंदर तुम्हारा ऐलान किया था। और नाजरीन, यहाँ पर एक मैं बात वाज़िया करता चलूँ, ऐलान हमेशा किसका किया जाता है? किसी अहम चीज़ का किया जाता है, किसी ख़ास चीज़ का किया जाता है। तो यहाँ पर आप एजाज़ की बात समझ लें कि आप कितनी ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरिश्तों को इकट्ठा करके क्या फरमा रहा है कि मैं क्या करने जा रहा हूँ? आदम को तख्लीक करने जा रहा हूँ, और फरिश्तों तुमने क्या करना है? इसको सजदा करना है। तो नाजरीन, कितने एजाज़ की बात है हमारे लिए, कितने फ़ख्र की बात है हमारे लिए कि हमारा वकील कौन है? हमारा वकील खुद ही रब है। वो खुद ही हमारा ऐलान कर रहा है और खुद ही हमारे फरिश्तों ने जो इनकार किया, खुद ही उसको क्या कर रहा है? डिफेंड कर रहा है। फरिश्तों ने कहा ये ज़मीन पर जाकर खून रेजी करेगा, दंगा फसाद करेगा। तो नाजरीन, रब ने कहा तुम चुप कर जाओ, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। ये पिछली आयत का मफहूम था जो मैंने आपसे जो है वो बयान किया। तो नाजरीन, यहाँ पर सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है, एक तो बात होगी याद दहानी वाली कि याद कोई ख़ास चीज़ करवाई जा रही है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन बातों के बारे में याद करवा रहा है कि मैंने तुम्हारा मुकदमा इस तरह लड़ा था। अब दूसरी बात नाजरीन जो यहाँ पर पैदा होती है कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करवाया क्यों? इब्लीस ने तो इनकार किया ना बाद में। तो सबसे पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा क्यों करवाया। नाजरीन, एक दिन हम अपने बाबा जी हुजूर की बारगाह में बैठे थे, तो इसी मौजू पे जो है वो गुफ्तगू शुरू हो गई। तो बाबा जी ने बड़े खूबसूरत अंदाज में हम सब की रहनुमाई फरमाई। मैं आपसे भी उसके बारे में शेयर करता हूँ। तो दर हकीकत बाबा जी ने फरमाया, बेटा एक बात याद रखना, दर हकीकत ये सजदा आदम को नहीं करवाया गया। आदम का रूप था, अक्स उसके पीछे अक्स मुहम्मदी था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आदम तो महज एक बहाना था, आदम का ज़हूर तो महज एक बहाना था। रब ने अपने जो कुदरत है उसके सिस्टम को चलाना था, अपना एक निज़ाम चलाना था। आदम की शक्ल में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने सजदा अपने महबूब के अक्स को करवाया था, सजदा अपने महबूब की ज़ात को जो है वो करवाया था। तो नाजरीन, अगर आप इस अंदाज से इस आयत मुबारका को देखें तो हमें पता चलता है, क्या बात समझ में आती है कि हमारे आका करीम का रुतबा वो तो हम बयान ही नहीं कर सकते। तो दर हकीकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आदम को भी आका करीम की वजह से जो है वो तख्लीक फरमा रहा है। अच्छा, आगे चलते हैं और इस बात को जो है वो मज़ीद लेके चलते हैं। जैसा कि पहले भी तज़किरा किया जा चुका कि फरिश्तों की मजलिस में ये सारा जो है वो वाक़या हुआ, और फरिश्तों को जमा किया और फरिश्तों को कहा कि मैं आदम बना रहा हूँ। फिर कहा कि तुमने इस आदम को क्या करना है? सजदा करना है। अब नाजरीन, यहाँ पर
میرا وجدان ایک اور بات کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے کہ ابلیس نے در حقیقت سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اب ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا کیوں؟ اب ناظرین، آپ سب کو پتہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے آقا کریم کا نور جو ہے وہ تخلیق فرمایا، اور آقا کریم کے نور سے مولا علی علیہ السلام کے نور کو نکالا، بی بی فاطمہ الزہرا کے نور کو نکالا، حضرت امام حسن کے نور کو نکالا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نور کو نکالا۔ اب میرا وجدان یہ کہتا ہے، کیا کہتا ہے، کہ جب ابلیس کو حکم ہوا کہ آدم کو سجدہ کر، ابلیس نے آدم کو سجدہ کیوں نہیں کیا؟ میرا وجدان کہتا ہے ابلیس نے ان 5 ہستیوں کو بھی دیکھا ہوگا، اور ابلیس نے کہا ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اگر یہ 5 آدم کو سجدہ نہیں کر رہی، یہ 5 ہستیاں آدم کو سجدہ نہیں کر رہی، تو میں اس آدم کو کیوں سجدہ کروں، جبکہ یہ آدم مٹی سے بنا ہے اور میں آگ سے بنا ہوں۔ اب ابلیس تو اس حقیقت سے ناواقف تھا کہ در حقیقت اللہ سبحانہ و تعالی آقا کریم کے نور کا ظہور جو ہے وہ آدم کی شکل میں جو ہے وہ کر رہا ہے، اور وہ در حقیقت سجدہ آقا کریم کی ذات کو ہی تھا۔ تو ناظرین، یہاں سے اس بات کا ایک اور پہلو یہ نکلتا ہے کہ ابلیس نے سجدہ کیوں نہ کیا۔ تو ابلیس نے بنیادی طور پر، یہ میرا وجدان کہتا ہے، ایک میری جو ہے وہ اس آیت مبارکہ کے بارے میں رائے ہے، آپ کی ایک اپنی رائے ہو سکتی ہے، تو ان 5 نوروں نے آدم کو سجدہ نہیں کیا۔ ابلیس اس وجہ سے اکڑ گیا، ابلیس نے کہا اگر وہ نہیں کرتے تو میں بھی نہیں کرتا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا جا میری بارگاہ سے نکل جا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے اپنی بارگاہ سے کیا کیا، نکال دیا، اور حقیقت میں وہ سجدہ آدم کو نہیں تھا، وہ سجدہ آقا کریم کی ذات کو جو تھا۔ اب ناظرین، یہاں پر ہمارے لیے اور بھی بہت سارے نقطے ہیں۔ اب ابلیس نے کیا کیا؟ رب کے حکم کا انکار کیا۔ اب اس آیت مبارکہ کا ایک اور مفہوم سمجھتے ہیں، ایک اور زاویے سے اس آیت مبارکہ کو لیتے ہیں۔ ناظرین، ابلیس نے انکار کیا تو کافروں میں سے ہو گیا۔ اب یہاں پر غور کریں، میں ڈیلی رب تعالیٰ کے کتنے احکامات کا انکار کر رہا ہوں۔ رب نے کہا جھوٹ نہ بولو، میں جھوٹ بولتا ہوں۔ رب نے کہا بے ایمانی نہ کرو، میں بے ایمانی کرتا ہوں۔ رب نے کہا دوسروں کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آؤ، میں بد اخلاقی سے پیش آتا ہوں۔ رب کہتا ہے یتیموں کا خیال کرو، میں یتیموں کا خیال نہیں کرتا۔ یا رب فرما رہا ہے غریبوں کا سہارا بنو، میں غریبوں کا سہارا نہیں بنتا۔ اور بہت سارے معاملات جن کو کرنے کا رب نے حکم دیا ہے، ہم وہ معاملات جو ہے وہ کر ہی نہیں رہے۔ تو اس کا مطلب ابلیس نے ایک حکم کا انکار کیا تو وہ کافروں میں سے ہو گیا، اور ہم ڈیلی روزانہ کی بنیاد پر پتہ نہیں کتنے حکم جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو ہے وہ ان کی پابندی نہیں کرتے، ان کی نافرمانی کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے بھی یہاں پر ایک میسج ہے، ایک لیسن ہے کہ ہم کس مقام پر کھڑے ہیں۔ تو ناظرین، اس آیت مبارکہ سے ایک اور بات، ایک اور بڑا مزیدار پہلو نکلتا ہے۔ سجدہ اس دن فرشتوں نے آدم کو کیا تھا، آدم نے فرشتوں کو نہیں کیا تھا۔ اس کا مطلب افضل ہم ہیں، فرشتے افضل نہیں ہیں۔ ابلیس جو ہے وہ کیونکہ جن تھا، تو اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ کرو آدم کو، اس بارگاہ میں ابلیس بھی تھا، تو ابلیس کو بھی حکم ہوا کہ سجدہ کر۔ اس کا مطلب ہم سے افضل نہ فرشتے ہیں، ہم سے افضل نہ جن ہیں، ہم سب سے زیادہ افضل ہیں۔ تو یہاں پر میں ایک پیغام اپنے ان دوستوں کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، ہمارے وہ دوست جو عملیات کر کے، تعویذات کر کے، چیزوں کی پڑھائی کر کے اس مخلوق کو، ان فرشتوں کو، ان جنوں کو، ان چڑیلوں کو، اس کو اپنے قبضے میں کرتے ہیں، اور ان سے اپنے مختلف کام کرواتے ہیں، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ بتا فلانے نے آج کیا کیا، بتا اس نے آج کیا کیا، اور لوگوں کے ساتھ اٹکھیلیاں کرتے ہیں، علم غیب والا ڈرامہ جو ہے وہ رچاتے ہیں کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے لیے میرا ایک واضح پیغام ہے کہ وہ لوگ ذرا غور کریں، توجہ کریں۔ اوے بھائیو، ہم ان کے تابع نہیں ہیں،
وہ ہمارے تابع ہیں، تو ہم پھر کس طرح ان سے باتیں پوچھ کر اپنے معاملات کو چلاتے ہیں؟ تو یہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے، ان باتوں سے باز آ جانا ہمیں چاہیے۔ تو یہ آیت ہمیں بہت سارے میسیجز دے رہی ہے، بہت سارے پیغامات دے رہی ہے۔ سجدہ اس دن آدم کو ہوا تھا، اور وہ سجدہ در حقیقت آدم کو نہیں تھا، ہمارے آقا کریم کی تعظیماً ہمارے آقا کریم کے عکس کو تھا۔ تو ناظرین، اس آیت مبارکہ سے ہمیں یہ بہت سارا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت ہمیں ان تمام باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔